أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رات پہ پلا ہوا آدمی، یہ سارے محاورے برے معنی میں آتے ہیں، لیکن عربی میں خیرات بہترین لفظ. خیرات ہے کیا چیز؟ سوال یہی آیا، صدقہ اور خیرات کا فرق کیا اور دونوں کی شرائط کیا؟ صدقہ اور خیرات عام و خاص مطلق اس کا فرق ہے، یعنی ہر صدقہ خیرات، لیکن خیرات اس میں صدقہ بھی آتا ہے دوسرا بھی آتا ہے. کیوں؟ عربی زبان ایک طریقہ کار یہ کہ مفرد کو جمع بنانے کے لیے آخر میں الف اور تے بڑھاتے ہیں. جیسے ہمارے یہاں لفظ استعمال ہوتا ہے مومنین اور مومنات، وہ مومنات الف و تے بڑھایا، مومنات بن. نماز جنازہ میں مسلمین والمسلمات، تو یہ الف اور تے جو آخر میں آتی ہے یہ عربی کی جمع بنانے کی پہچان. خیرات اصل میں لفظ ہے خیر. اچھا، لفظ خیر ہمارے اچھے معنوں میں آتا ہے، جس کے معنی ایک خیر، خیرات جس کے معنی بہت سارے خیر، تو اب تو یہ اور اچھا ہو جانا چاہیے. نہیں، جمع بن کے اور ہماری زبان میں آ کے اس کا بیڑا غرق ہو گیا. خیر اچھا لفظ ہے، خیرات برا لفظ ہے. خیرات قرآن میں بار بار آیا. ائمہ طاہرین کی شان یہ بتائی گئی ہے کہ وہ لوگوں کو خیرات کا حکم دیتے. کیا مطلب؟ کوئی راستے میں فقیر ملے سگنل وگنل پر، اس پر 10 پیسے یا 1 روپیہ دے دینا، نہیں. خیرات خیر کی جمع، یعنی نیکیاں خیر کی جمع. تو خیرات اسلامی زبان میں ہر نیکی کو کہتے ہیں. نماز خیرات، روزہ خیرات، حج خیرات، مومن کے کام آنا خیرات، احترام والدین خیرات، رشتہ دار سے صلہ رحمی خیرات، اسی طریقے سے راہ خدا میں جہاد کرنا خیرات، راہ خدا میں پیسے خرچ کرنا خیرات، صدقہ دینا خیرات، خمس دینا خیرات. تو صدقہ ایک چھوٹی عبادت، ہر صدقہ خیرات، ہر نماز خیرات. اس کی اب انہوں نے کہا کہ خیرات کی شرطیں بتائی، ہر نیکی خیرات. صدقہ نیکیوں میں سے ایک نیکی ہے، وہ ایک الگ چیز ہے، اسی میں شامل ہے لیکن ایک الگ چیز. تو صدقہ کہتے ہیں خوشنودی خدا کی خاطر. کسی مسلمان کوئی چیز دینا یا اس پر کسی مالی حق کو معاف کرنا، یہ ہے صدقہ. خیرات نہیں، نماز خیرات، ایک سورہ قرآن پڑھنا وہ خیرات، بس اس سے زیادہ میں کیا بتاؤں. اور اسی حوالے سے یہ بات میں کروں کہ یہ مہینہ جسے رجب کا مہینہ کہا جاتا، یہ اسلامی کیلنڈر کا ایک بہت ہی اہم مہینہ. ہر سال ماہ رجب جو آتا تو میں تھوڑی سی آپ کی توجہ اس جانب مبذول کراتا ہوں. آج مجھے ایک ایسے موضوع پہ تقریر کرنا کہ جس میں رجب کے بارے میں زیادہ کہنے کی گنجائش نہیں، لیکن ایک آدھ جملہ فقط اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آئندہ اتوار کو جب رجب کے بارے میں کچھ کہنے کا وقت ہوگا ہمارے پاس، تب یہ والا مسئلہ ہاتھ سے نکل چکا ہو. کون سا؟ وہ ابھی میں عرض کر رہا ہوں کہ اسلامی کیلنڈر رجب، شابان، رمضان، یہ 3 مہینے ایک دوسرے سے ملے ہوئے. جو تبدیلی ہمارے یہاں رمضان کے حوالے سے آتی ہے، اللہ کی یہ خواہش ہے کہ وہ تبدیلی رجب سے شروع ہو جائے. اور بالکل اسی انداز سے کہ جیسے کھیلوں کے مقابلے میں اکثر یہ کہا جاتا، مثلا ریسنگ کا مقابلہ، جو مسابقے میں مقابلے میں حصہ لے رہے ہیں، انتہائی احمق ہوگا وہ دوڑنے والا جو پہلے سیکنڈ میں ہی اپنی پوری رفتار سے دوڑنا شروع کر دے، جلدی تھک جائے، تھک کے گر جائے گا. جو سب سے آگے آتے ہی نکلا وہ سب سے پیچھے رہ جائے. طریقہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ اپنا اسٹیمنا بلڈ کیا جاتا،
اور آہستہ آہستہ انسان رفتار پکڑتا تو یہ آدمی اس مقابلے میں اول آ جاتا. گھوڑوں کی ریس میں بھی یہی طریقہ اور شاید باقی کھیلوں میں بھی یہی طریقہ. جو آتے ہی اندھا دھن اپنا بلہ گھمانا شروع کر دیتا. کرکٹ ورکٹ میں کچھ نہیں جانتا ہوں لیکن آج کل چونکہ سیزن اس کا آیا ہوا تھا اس اعتبار سے وہ کبھی جمع تو بہت اور کبھی اڑا تو پہلی بال. اور اس کے مقابلے میں جو واقعا اس کے ماہرین وہ کہتے ہیں اننگ اس کی بنتی ہے جو ہوشیاری کے ساتھ سوچ سمجھ کے آغاز کرتا آہستہ آہستہ, اس کے بعد وہ زیادہ دیر تک ٹک سکتا. یہ ساری مثالیں اس لیے کہی جا رہی ہیں کہ آپ جس معاشرے میں رہتے ہیں ان میں انہی مثالوں سے بات سمجھ میں آئے. رمضان وہ مہینہ ہے کہ جس وقت مومن کو پوری رفتار سے دوڑنا ہے روحانیت کی طرف. لیکن رمضان کا چاند آتے ہی پوری رفتار سے دوڑیں گے تو وہی حالت ہے جو ہمارے معاشرے کی ہوتی. ہمارے معاشرے میں رمضان میں بالکل الٹا ہوتا. شروع رمضان میں ہر ایک میں جوش و خروش, آخر میں ہر آدمی رمضان سے تھکنے لگتا. جو آخری تاریخ ہے رمضان کی افضل ترین تاریخ ہے, تھکاوٹ پیدا ہو جاتی. اور دیکھیے اسی کا یہ نتیجہ, اسی کا یہ نتیجہ ہے کہ ایک تماشا بن جاتا ہے رمضان. کیا تماشا بنتا بھائی؟ رمضان کے بارے میں ہر آدمی جانتا کہ رمضان روحانیت کو ترقی دینے کا مہینہ ہے, تزکیہ نفس کا مہینہ ہے, طہارت کا مہینہ. اب جب تزکیہ اور طہارت کا مہینہ تو ہونا کیا چاہیے کہ شروع رمضان میں آدمی اتنا پاک نہ ہو جتنا آخر رمضان میں. جیسے آپ کسی مریض کو اسپتال میں داخل کریں تو جس دن داخل ہوا اس دن اس کی حالت خراب ہونا چاہیے, اور جتنے دن رہے گا روز بروز اس کی حالت بہتر ہو تو کہا جائے گا علاج صحیح ہو رہا. اور جس دن اس کو ڈسچارج کیا جائے اس دن بالکل صحت یاب تو کہا جائے گا کہ اس نے اسپتال سے فائدہ اٹھایا. اور اگر جس دن آپ نے داخل کیا اس دن تو وہ بہتر نظر آ رہا, اور جس دن وہاں سے نکالا گیا اس دن پتا چلا کہ قبر میں پہنچنے کے قریب ہو گیا, آپ کہیں گے علاج ناکام ہو گئے. یہی کہا جائے گا. اگر کوئی آدمی انتہائی میلا کچیلا اور اسے ہم نے صاف ستھرا بنانے کے ایک بار غسل خانے میں ڈھکیل دیا, اگر صحیح طریقے سے نہا کے آیا تو جب باہر آئے گا تو پلے کے مقابلے میں زیادہ صاف ستھرا ہونا چاہیے. اور اگر پتا چلا کہ جاتے وقت اتنا میلا اس سے زیادہ میلا بن کے باہر نکلا تو آپ کہیں گے تم نہائے نہیں, پتہ نہیں کیا کرتے رہے, دروازہ بند تھا ہم دیکھ تو نہیں رہے, لیکن تم نہائے تو قطن نہیں اور زیادہ میلے ہو کے آ رہے. رمضان روح کی کثافت اور روح پہ چڑھی ہوئی گناہوں کی گندگی دھونے کا مہینہ ہونا یہ چاہیے کہ ماہ رمضان کی شروع کی تاریخوں کے مقابلے میں آخر کی تاریخ میں مومن کی روحانیت اور اس کی پاکیز اور اس کا تزکیہ نفس زیادہ ہونا چاہیے. لیکن وہ نہیں ہوتا, وہ نہیں ہوتا. اس کی دلیل میں تین ہی چھوٹی چھوٹی باتیں کہتا ہوں, اگر آپ کو اختلاف ہے تو آئیے غور کر. ماہ رمضان کے شروع میں ایک دم سے مارکیٹ میں کس چیز کی خرید و فروخت بڑھ جاتی ہے؟ قرآن. اور ماہ رمضان کے آخر گانے اور فلموں کے کیسٹوں. عید کے دن اور چاند رات اور عید کی رات عید کے دن کے لیے ابھی سے بکنگ ہو رہی, اور وہاں جو یہ گانے کے کیسٹ ویسٹ اور فلم کے کیسٹ نکالنے والے وہ خاص تیاری کرتے ہیں عید کے دنوں کی, اس لیے کہ اس کی ڈیمانڈ زیادہ ہوگی. اگر واقعا رمضان نے ہمیں کوئی فائدہ پہنچایا, اگر رمضان نے ہماری روح کے گناہ کو دھو کے صاف کیا, اگر رمضان نے ہمارے نفس کو پاک و پاکیزہ کیا تو شروع رمضان میں تو شاید یہ ہونا چاہیے کہ آدمی کہے کہ روزہ نہیں گزر رہا, کوئی کیسٹ لگا دو, کوئی فلم دیکھ لو, کوئی گانا سن لو, اور آخر رمضان تک وہ قرآن کا شائق بن جانا چاہیے. الٹا ہوتا, شروع رمضان میں قرآن مارکیٹ میں آتے ہیں, سارے پرنٹنگ پریس اس وقت لگے ہوئے ہوں گے کہ رمضان کے پہلے ہفتے کی ڈیمانڈ پوری کی جائے, اور آخر رمضان میں سارے فلمیں ریکارڈ کرنے والے اور گانے ریکارڈ کرنے والے لگے ہوئے ہوں گے کہ عید کی ڈیمانڈ پوری کی جائے. اس کا مطلب یہ کہ رمضان کے شروع میں پھر بھی ہمیں کچھ احساس, رمضان کے شروع میں پھر بھی ہمیں کچھ شعور, آخر رمضان میں تم اور زیادہ بگڑ گئے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ علاج ٹھیک نہیں ہوا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے دوا نہیں پی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے طبیب کے مشورے پہ عمل نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نہا کے نہیں نکلے, اپنے آپ کو اور گندا کر کے نکلے. دوسری مثال سن لیجیے, پہلی رمضان کیا حالت ہوتی ہے مسجدوں کی؟ فجر کی نماز بھر جاتی ہے مسجد, اور جو آخری رمضان فجر کی نماز ہر آدمی قضا کرتا ہے, نماز عید سے پہلے ایک لائن نظر آئے گی آپ کو جو فجر کی قضا نماز پڑھ رہے ہیں. سارا رمضان تم نے حاصل کیا کیا؟ یہی حاصل کیا کہ عید کے دن ہی فجر کی نماز پڑھ لینا. اور چونکہ غلط مسئلہ ہمارے یہاں مشہور کہ عید کی نماز سے پہلے فجر پڑھنا ضروری ہے ورنہ عید کی نماز غلط ہو جاتی, تو وہ لوگ آ کے ظاہر بھی کرتے ہیں کہ دیکھیے آج صبح ہم نے اپنی فجر کی نماز قضا کی. اگر رمضان سے فائدہ ہوا, اگر رمضان سے روح اور پاک ہوئی, اگر رمضان کے علاج نے ہمیں کوئی فائدہ پہنچایا تو بالکل الٹا ہونا چاہیے
شروع رمضان میں مسجدیں خالی نظر آتی، جیسے جیسے روح پاک ہو رہی ہے مسجدیں بھرنا چاہیے، الٹا ہوتا. شروع رمضان میں مسجدوں میں مجمع زیادہ، آخر میں مجمع کم ہونے لگتا ہے، اور آخری دن جہاں علاج جس دن مکمل ہوا، آپ کو اسپتال سے ڈسچارج کیا گیا کہ طبیب کے اعتبار سے آپ کا علاج ہو گیا، اسی دن سب سے پہلا کام یہ کیا کہ نماز فجر کو قضا کر دیں. تیسری دلیل میں جو دیتا ہوں، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں، اس کو دلیل تو نہیں کہیں، لیکن انہی چیزوں کی مدد سے یہ پتا چلتا. ایک آدمی ہمارے پاس آئے، قبر کے مردے ہیں، ڈھانچے ہیں، کہا علاج کے لیے امریکہ جا رہا. دو مہینے بعد ملے، ہم نے دیکھا اور حیرت زدہ رہ گئے، واقعا کتنا اچھا آپ کا علاج ہوا. لگ ہی نہیں رہا ہے کہ آپ وہ پرانے والے، بالکل صحت آ گئی ہے، جسم بھی بھر گیا ہے، آدمی کے اندر وہ ایکٹیونیس بھی نظر آ رہی ہے. یہ ہونا چاہیے عید کے دن. ہوتا کیا؟ ہوتا یہ ہے کہ شروع رمضان، دیکھیے بعض اوقات کچھ غلط مسئلے ہمارے یہاں مشہور ہو جاتے ہیں تو اس سے معاشرے میں خرابی ہوتی، اور بعض اوقات کچھ غلط مسئلے مشہور ہو جاتے ہیں تو خدا کا شکر ادا کرنے کو دل چاہتا کہ غلط مسئلے کی وجہ سے صحیح کچھ کر تو رہا، اس سے معاشرہ اچھا ہو جاتا. مثلاً ہمارے یہاں ایک چیز بھی مشہور ہو گئی کہ عدے میں عورت کسی نامحرم کے سامنے نہیں آ سکتی. اب عدے کا اور نامحرم کا کوئی تعلق نہیں، بالکل دو الگ چیزیں، لیکن چلے اسی بہانے چار مہینے دس دن ہماری عورتیں اپنے آپ کو نامحرم سے بچا لیتی. تو اگرچہ پتا ہے کہ غلط مسئلہ، لیکن پھر بھی اس غلط مسئلے کو برداشت کر لیا جاتا کہ غلط مسئلے کی وجہ سے صحیح، مگر چار مہینے کا گناہ تو ان کا روکا جا رہا. جس طریقے سے ابھی میں نے مثال دی کہ بہت سی جگہوں پہ یہ مشہور کہ جب تک کہ آدمی اپنی فجر کی قضا نہ پڑھے، نماز جمعہ یا نماز عید نہیں پڑھ سکتا. اگرچہ ایسا کوئی مسئلہ ہے، لیکن چلے غنیمت ہے اسی غلط مسئلے کی وجہ سے جو جمعہ پڑھنے آتے ہیں اپنی کم از کم ایک فجر کی قضا تو پڑھ جاتے ہیں جو آج صبح کی، ایک عید کی قضا تو پڑھ جاتے ہیں کہ جو آج صبح کی. غلط مسئلہ ہمیشہ نقصان دیتا، لیکن کبھی کبھار اس کی وجہ سے فائدہ ہو جاتا. جیسے یہ ایک مسئلہ مشہور کہ اگر کسی نے حج کی رقم میں سے خمس نہیں نکالا تو اس کا سارا حج غلط ہو گیا. اگر تو یہ مسئلہ ایسا نہیں، لیکن چلے پھر بھی برداشت کر لیا جاتا ہے، چلو اسی وجہ سے صحیح، وہ آدمی اپنے 70,000 میں سے 14,000 تو خمس دینے کو تیار ہو گیا، جس پر ویسے تو 14,00,000 واجب، لیکن غلط مسئلے کی وجہ سے کہ میرا حج غلط ہو جائے گا. ایک رقم تو اس نے نکالی، اتنا تو اس نے بوجھ کم کیا، اتنا تو اس نے گناہ معاف کیا. اور اسی میں ایک چیز یہ بھی جو اب میں کہہ رہا ہوں، یہ دوسری بات کہ جیسی میں نے ابھی تقریر کر لی، ایسی تقریر سننے کے بعد تو لوگ چونک، اچھا اب تو ہم یہ بھی نہیں کریں گے، تو آج پتا چل گیا کہ ان دونوں کا تعلق ہی نہیں. لیکن میں صرف یہ بتانا چاہ رہا تھا، اب پتا نہیں یہ بھی میں نے آج صحیح بات کی کہ غلط بات کر لی. وہ چار مہینے کے عورت کے حجاب کو بھی کہیں ختم نہ کر دیا جائے کہ اچھا مولانا نے یہ کہا کہ نامحرم کا عدے سے تعلق نہیں، تو اب بلا وجہ اتنے دن بیٹھے ہوئے تھے، اب نامحرم کے سامنے بھی آئی. لیکن جو میں بات کہہ رہا تھا وہ یہ کہ اسی میں غلط فہمی پائی جاتی، اور وہ یہ کہ جب تک کہ روزہ اتنے عرصے میں داڑھی منڈوانا صحیح نہیں ہے، ورنہ روزہ غلط ہو جائے گا. چنانچہ رمضان کے شروع میں بہت ساری داڑھیاں نظر آ جاتی ہیں، فقط اس وجہ سے کہ اگر ہم نے یہ داڑھی نہیں رکھی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے روزے غلط ہو جائے. اب ہونا کیا چاہیے؟ رمضان کے شروع میں داڑھیاں نہ ہو، عید کا دن جب آئے تو سارا دیدار ماحول، روزے دار ماحول وہ داڑھی کے ساتھ ہو، علاج کا فائدہ ہو، روح پاک ہو گئی، تزکیہ نفس ہو گیا، گناہوں سے آدمی دور ہو گیا، بالکل ایک نیا صحت مند آدمی بن کے آ گیا. نہیں، پورے رمضان داڑھی رکھنے والے، وہ جو پوری چاند رات ہوتی ہے نہ، اتنے مصروف کیوں ہوتے ہیں؟ وہ اسی لیے ہوتے ہیں کہ سب کو داڑھیاں صاف کر کے عید کے دن آنا، عید کی نماز کے اندر داڑھی منڈوا کے آنا. تو ہم نے دیکھا کہ سارا مہینہ بلکہ رمضان کے شروع زیادہ جوش کے ساتھ نماز فجر پڑھنے والا، پہلا دن جو آیا جس دن اس کو روحانیت کے اسپتال سے ڈسچارج کیا گیا، اسی دن نماز قضا کر. سارا مہینہ اپنے آپ کو قرآن کی طرف لے جانے والا، جو پہلی رات اور اگلا دن آ رہا، اب وہ گانے کی طرف، اب وہ فلموں کی جانب دوڑا جا رہا. سارا مہینہ جبکہ شروع رمضان میں اس کی روح گناہوں سے نجس، داڑھی رکھنے والا عید کے دن داڑھی منڈوا رہا. کیا مطلب؟ ہم نے اسپتال میں ہم بھرتی رہے، ڈاکٹر نے ہم کو نکال دیا کہ اب تمہارا علاج نہیں. صحت یاب ہو کے ہم نہیں نکلے ہیں، بلکہ شاید اور زیادہ حالت خراب ہو کے ہم کو نکالا گیا. رمضان، آخر یہ فائدہ ہمیں حاصل کیوں نہیں ہو رہا؟ اسی لیے کہ رمضان تک پہنچنے کے لیے ایک رفتار بنانا پڑتی، ایک قسم کا اپنے آپ کو بلڈ کرنا پڑتا، اور وہ سلسلہ رجب سے شروع ہوتا. رجب اس میں اعمال آ گئے، شعبان اعمال بڑھ گئے، رمضان اور اعمال بڑھ گئے. ان تین مہینوں کو اگر صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے، اگر جب تک کہ ظہور امام نہیں ہوگا اس وقت تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ دنیا سے سارے گناہ مٹ جائیں، گناہ رہیں گے، مگر رجب سے لے کے رمضان تک
اگر اس کورس کو کر لیا جائے, آج کل یہ لفظ بہت استعمال, فلاں دوا ہے لیکن اس کا کورس ہی آپ کو پورا کرنا پڑے گا, وہ فلاں آپ گولیاں کھائیے تو ایک مرتبہ بوڑھے سے جوان ہو جائیں گے, سفید بال کالے ہو جائیں گے, گنجے کے سر پہ بال اگائیں گے, مگر کورس ہے دو شیشیوں کا یا تین شیشیوں کا مسئلہ, کالی لڑکی سفید ہو جائے گی اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ اخبارات میں عجیب عجیب اشتہارات ہیں. تو اسی طرح سے روحانیت کا کورس وہ خالی رمضان نہیں, وہ رجب سے شروع ہوتا ہے, رمضان میں جا کے مکمل ہوتا اور آہستہ آہستہ رفتہ رفتہ باقاعدہ ایسا لگتا ہے جیسے اسلام ایک ماحول بنا رہا. رجب و شعبان میں زیادہ عبادتیں چھپا کے کرنا, رمضان کے اندر یہ چھپی چھپی عبادتیں کھلتی ایک سلسلے سے, ایک ترتیب سے, ایک طریقے سے, تب جا کے فائدہ ہوتا. یہ تو نہیں ہوگا کہ سارے معاشرے سے سارے گناہ ختم ہو جائیں, ہر آدمی معصوم جیسا بن جائے, لیکن وہ بھی مذاق نہیں ہوگا کہ سارا مہینہ نماز کے لیے دوڑ کے جانے والا عید کے دن ہی نماز قضا کر رہا, اور سارا مہینہ داڑھی رکھنے والا چاند رات کو ہی داڑھی منڈوا رہا, اور سارا مہینہ قرآن کی تلاوت کرنے کا شوق رکھنے والا عید ہی کی رات گانے کے کیسے ڈھونڈ رہا, اتنا مذاق بھی نہیں ہوگا. اس کے لیے یہ رجب شروع ہو چکا. اور رجب کے بارے میں ایک لفظ عرض کر دیا جائے کہ ماہ رجب کو روایتوں ایک اور نام بھی دیا گیا, رجب کے کئی نام, ایک دوسرا نام بھی, اس کا دوسرا نام ہے ماہ اسب, سواد کے ساتھ الف سواد بے, ماہ اسب. اسب کے ایک عجیب معنی, اسب کے معنی ہوتے ہیں کوئی چیز انڈھیلنا. رجب کا نام جب امام نے ماہ اسب رکھا, الشہر الاسب, عربی میں مہینے کو شہر کہتے ہیں. راوی نے پوچھا مولا کس لیے, یا آخر انڈیلنا انڈیلنا اس کا کیا مقصد ہے؟ امام نے اس کا جواب دیا, اور جواب کیا دیا؟ جواب یہ دیا کہ باقی سارا سال لوگ رحمت طلب کرتے, خدا ان کو رحمت دیتا, رجب کا مہینہ وہ ہے کہ جس میں رحمت دی نہیں جاتی ہے, رحمت انڈیلی جاتی ہے. مانگنے پر دینا اور کوئی چیز انڈیلنا, ان دو لفظوں کو ذرا ذہن میں لے کے آئیے کتنا فرق نظر آ رہا. رحمت خدا ملتی نہیں کہ معلوم ہے ان کو تھوڑی ان کو تھوڑی ان کو نہیں, رحمت خدا انڈیلی جا رہی بھر بھر کے, ایک مرتبہ امت پہ رحمت خدا کو انڈیلا جا رہا. پھر بھی اگر انسان اس رحمت خدا کو نہ پا سکے تو اس سے زیادہ بدقسمت اور کون ہوگا؟ دیکھیے ایک آدمی کی مصیبت پر ہم پریشان ہوتے, ایک آدمی کی مصیبت پر ہم حیران ہوتے. دو سال پہلے بھی یہ فرق آ گیا, پریشان کس کی مصیبت پر ہوتے. ایک آدمی بیمار پڑ گیا, بڑی سیریس اس کی حالت, آدھی رات دو بجے کا وقت ہے, ہم نے بھی دوڑ دھوپ کیا, بہت پریشانی کے عالم, اپنے بھائی کو بھتیجے کو بھانجے کو ماں کو بہن کو بیٹے کو لے کے اسپتال پہنچے. یہ پریشانی کب؟ کہ جب بیچارہ مجبور ہے ہم اس کی مدد کے لیے نکلے. اور کسی کی مصیبت پہ حیرانی کب ہوتی؟ حیرانی اس وقت ہوتی ہے کہ جس آدمی پہ مصیبت آئی, مصیبت کو دور کرنے کی چیز اس کے پاس رکھی ہوئی, اس کے سامنے پڑی, وہ اسے استعمال نہیں کر رہا اور سر پیٹ پیٹ کے کہہ رہا ہے کہ ہائے بھائی کوئی میرا ساتھ نہیں دے رہا. ایک آدمی پریشانی کے عالم میں اس کو اسی وقت رات کے دو بجے اسپتال جانا, اس کے پاس کوئی سواری نہیں, اور وہ پریشانی کے عالم میں ہمارا دل دکھا, ہم اپنی گاڑی لے کے آئے تم چلو ہمارے ساتھ. دوسرا آدمی بھی اتنا ہی پریشان ہے مگر اس کی ہم سے اچھی گاڑی گھر کے دروازے پہ کھڑی, اور کہہ رہا ہائے کوئی میری مدد نہیں کرتا, اور کیسا سفید خون ہو گیا لوگوں کا اور کیسا معاشرہ ہو گیا, مجھے یہاں سے اسپتال نہیں لے جاتا. ہم پریشان نہیں ہوں گے, ہم حیران ہوں گے, غریب جا کے کہیں گے بھائی خیریت تو ہے گاڑی اور ہم سے اچھی گاڑی تمہارے پاس, کیوں اسے استعمال نہیں کر رہے؟ وہ کہے گا بھائی میں اپنی گاڑی کو زیادہ استعمال نہیں کرنا چاہتا, کہیں گھس نہ جائے, کہیں نقصان نہ پہنچ جائے, تو ہم اس کی مدد نہیں کریں گے. ہم کہیں گے جب تمہارا یہ ہم بے وقوف و بدھو تو نہیں, ہمیں کوئی مس یوز تو نہیں کر سکتا. تو جب ایک آدمی کے پاس کوئی چیز ہے جس سے وہ اپنی پریشانی دور کر سکتا ہو, دور نہ کر رہا. ایک آدمی درد ہوا, بڑا شدید درد, پین کلر چاہیے نہیں ہے اس کے پاس, ہم دوڑ کے لاتے. ایک آدمی کے سامنے پورا ڈبا پڑا ہوا ہے پین کلر کا, اس کو ہاتھ نہیں لگا رہا. ہم پریشان نہیں ہوں گے, حیران ہوں بھائی کیا اس میں کمی ہے, کیا اس میں خرابی ہے, کیوں اسے اس کو استعمال نہیں کر رہے؟ تو مصیبت زدہ لو عام مہینوں پریشان حال ہو تو ان کی پریشانی میں دل دکھتا, اور ماہ رجب میں اگر کوئی پریشان حال ہو تو اس کی حالت دیکھ کے حیرانی ہوتی. رجب جیسا مہینہ, رجب جیسی فضیلت کی راتیں, رجب جیسے قبولیت دعا کے دن, رجب جیسے اعمال, اسے تو استعمال کر نہیں رہے اور ساری دنیا میں فریاد اور پریشانی کی بات کرتے پھر رہے. امام بھی یہ جملہ استعمال کر چکے, ماہ رجب میں جو پریشان نظر آتا اس کی پریشانی کو دیکھ کر ہم ہی نہیں امام بھی حیران ہیں,
ارے تجھے رجب جیسا مہینہ مل گیا. اور ایک بات میں اشارتاً اور ضمناً کہہ دوں, اور وہ یہ کہ اس ماہ رجب کچھ ایسے ہمارے ملک کے معاشی حالات بنے, ڈاؤن سائزنگ, رائٹ سائزنگ, گولڈن ہینڈ شیک, اور اس کے علاوہ جبری ریٹائرمنٹ, اور اگر الگ الگ اصطلاحات بڑی موٹی موٹی سرخیوں کے ساتھ اخبارات, کتنے ہی صاحبان ایمان تلوار کی طرح سے, تلوار اور اندھے کی تلوار, کہ جس کی زد میں جو آ گیا چاہے وہ حق رکھتا ہو چاہے وہ حق نہ رکھتا ہو, اس انداز کا جو ماحول بنا دیا گیا. تو یہ اتفاق سے اس سال کا رجب ایک ایسے موقع پہ آیا کہ ہو سکتا ہے جس علاقے میں میں یہ درس دے رہا ہوں یہاں کے مومنین کا یہ مسئلہ نہ ہو. جیسے ماہ رمضان میں کبھی کبھار یہ تفسیریں سننے کو مل جاتے ہیں نا کہ کیا آپ ہمیں رمضان کی فضیلت سنا رہے ہیں, وہاں جائیے جن کے پاس کھانے کو نہیں, ہمارے پاس تو اتنا ہے کہ پشتو بیٹھ کے کھائیں ہم جو روزے رکھیں. ہو سکتا ہے یہی جواب میرے اس جملے کا بھی ملے, لیکن مجموعی اعتبار سے اس وقت پورا شہر, بلکہ پورا ملک, بلکہ ملک کے باہر بھی جائیں, میں تو اس سفر میں ان علاقوں سے ہو کے آیا ہوں جو یہاں بیٹھ کر ہمیں بڑے پرکشش لگتے ہیں, گلف کا علاقہ ہے, سعودی عرب کا علاقہ ہے, یورپ اور امریکہ کا علاقہ, وہاں بھی جس کے پاس پہنچا جو مجھے مومن نظر آئے ہر جگہ پریشان. اور یہ والی پریشانی کون سی پریشانی؟ بے یقینی. ایک تو یہ ہے کہ مصیبت آنا تھی آ گئی, آر یا پار مسئلہ ختم ہو گئے, وہ پھر بھی کسی طرح گزر جائے. اس سے زیادہ مشکل مسئلہ اس کا ہوتا کہ سر پہ تلوار لٹک رہی ہے, یہ پتا نہیں کہ کس وقت آ کے ایک مرتبہ سر پہ گر پڑے. ہر رات آدمی سوئے اگلی صبح کے لیے پریشان. اس وقت مالی اعتبار سے بہترین نوکریاں کرنے والے سعودی عرب اور دبئی وغیرہ کے ہمارے مومنی, ان کی یہی کیفیت. اور پاکستان میں بھی گزشتہ دنوں میں کچھ ایسے واقعات پیش آئے جو روایتوں میں جب آئے تھے تو لوگ مذاق اڑاتے تھے کہ صبح آدمی گھر سے نکل کے آفس جا رہا سوچ بھی نہیں سکتا, اور پتا چلا ایک گھنٹے کے اندر اندر یہ مسئلہ ہو گیا. اچھا جس میں مصیبت آ گئی وہ الگ بات, اس کا تو امتحان ہو گیا, اب تو جو کچھ بھی مصیبت آ گئی اس کے بعد کم. اس کی وجہ سے باقی لوگ جو بے یقینی میں ہوتے جو اس مصیبت سے بچ گئے, مگر بچنے کے نتیجے میں اب بے یقینی آ گئی, کل کیا ہو, پرسوں کیا ہو, اگلے مہینے کیا ہو. یہ والی کیفیت. دو سال پہلے جب ماہ رجب کے عنوان پر میں نے تقریر کی, دیکھیے یہ جملہ میں کھل کے نہیں کہنا چاہتا, اس وقت بعض صاحبان ایمان حالات سیاسی حالات کی بنا پر اپنی جوان اولاد کی جانب سے بڑے پریشان تھے, اور وہی رجب کے مہینے سے پہلے کی پریشانی تھی مجھے اب تک یاد, کیونکہ پچھلے سال ماہ رجب ان والدین نے آ کر مجھے یاد دلائے کہ مولانا آپ نے پچھلے سال ماہ رجب میں اولاد کے حوالے سے بات کی تھی اور اس وقت ہمارے دل کو لگی, ہم نے وہ عمل کیا اور ایک سال میں ناممکن ممکن بن گیا. اور اس دفعہ جو ماہ رجب داخل ہوا تو معاشی اور اقتصادی حالات جو بے روزگار کر دیے گئے ان کے لیے, اور جو ابھی بے روزگار نہیں کیے گئے ان کے لیے, بے یقینی کی تلوار جو لٹک رہی, اور ماہ رجب داخل ہو گیا. ہو سکتا مصلحت الہی میں یہ بھی ایک طریقہ کہ جس وقت کبھی اپنے مخلص بندوں کو غافل پاتا تو جھٹکے دیتا, ایک مرتبہ ایک امتحان میں مبتلا کر دیتا کہ ویسے مجھے یاد نہیں کرتے تو چلو اس بہانے سے صحیح یاد کرو. کافروں کے لیے نہیں, منافقوں کے لیے نہیں, ان کو تو خدا ان کی غفلت میں چھوڑ دیتا, اور زیادہ اس غفلت میں مبتلا رہنے دیتا, اور بڑھا دیتا ہے ان کی غفلت, مخلص بن دی. چنانچہ آپ نے بیماری کے حوالے سے سنا, بیماری اسی لیے آتی ہے جھٹکا لگ, یاد آ جائے خدا. آپ نے پریشانیوں کے حوالے سے سنا تو شاید, کون آدمی یقین کے ساتھ کہہ سکتا, شاید جب بھی ماہ رجب قریب آ رہا ہوتا ایک مرتبہ کچھ ایسی کیفیت پیدا ہو جاتی کہ خدا توجہ مبذول کرانا چاہتا کہ دیکھو دینے والا دینے کو تیار ہے, اور دینا چاہیے مانے انڈیلنے کو تیار ہے اپنی رحمتیں, لیکن توجہ تو دو, خیال تو کرو, کون ہے, کیا مہینہ ہے, کیا تمہاری ذمہ داری. اور چونکہ ماہ رجب اہم ترین چیز ہے عمل امِ داؤد, یہ اتنا اہم عمل ہے کہ علماء کرام اس کو منع کرتے ہیں, ہرکس و ناکس نہ کرے جب واقعان اس کی ضرورت پیش آ جائے. عمل امِ داؤد یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی اولاد کے بارے میں کوئی پریشانی رکھتا ہے, بھی بڑا مشکل عمل, بہت سے لوگ شروع کرنا چاہتے تھے حوصلہ ہار بیٹھے, تین دن تو روزے ہوتے, قرآن کے کتنے لمبے لمبے سورے پڑھنا ہوتے, اور خاص حکم ہے کہ ماں یہ عمل کرے, مجبور ہو جائے تو نیابت میں عمل کروایا جا سکتا, کیونکہ جب آئندہ ہمارا درس ہوگا تو عمل ام داؤد کی تاریخیں نکل چکی ہوں, 13, 14 اور 15 رجب. عمل ام داؤد مجھے نہیں پڑھنا, وہ تو آپ سامنے تحفۃ الاوام خرید کے دیکھ لیجیے آپ کو مل جائے, صرف ایک ذہن اس جانب مبذول کرانا کہ ہو سکتا
کہ اس مجمع یا اس مجمع کے حوالے سے کوئی ایسا پریشان حال باپ، کوئی ایسی دکھیاری ماں کہ جن کے لیے واقعاً ان کی اولاد کا کوئی زندگی اور موت جیسا مسئلہ، تو ماہ رجب پورے سال دو ہی موقع ایسے ہوتے ہیں، ایک یہ کہ انسان خانہ خدا میں پرنالے والی دیوار کو تھامنے کا موقع ملے، وہاں اولاد کا مسئلہ، اولاد کے لیے خاص وہ جگہ، اور ایک یہ کہ 13, 14, 15 رجب کا روزہ مل جائے، وہ بھی اس ٹیکنیکل باریکی کے ساتھ جس پر کوئی قضا روزہ باقی، وہ سنتی روزہ نہیں رکھ سکتا، البتہ پھر منت مان کر اس روزے کو واجب روزہ بنا لے۔ خیر یہ ساری چیزیں اب بیان کرنے کا وقت نہیں، یاد یہ دلانا کہ ماہ رجب اور رجب کی یہ تاریخیں جو آ رہی ہیں، اور پھر یہ ساری برکتوں کے ساتھ یہ بھی آپ کو یاد دلا دیا جائے کہ ہمارا آج کا درس 8 رجب کا ایک عجیب موقع پہ ہو رہا، جب کل بھی ایک ولادت تھی اور کل بھی ایک ولادت ہونے والی، یعنی تاریخ ولادت آنے والی، دونوں کل، اردو کے اندر لفظ کل ماضی اور مستقبل دونوں کے لیے آتا ہے، کل عباس علمدار کی ولادت کی تاریخ منائی گئی، اور کل جو آنے والی ہمارے نویں امام امام محمد تقی علیہ السلام کی تاریخ ولادت، یہ درس بالکل بیچ میں آ رہا، ایک اس شخصیت کی ولادت کہ اگر شریعت کی طرف سے سخت ترین پابندی نہ ہوتی تو یقیناً ہم انہیں معصوم کہتے، اور چاہے کتنی ہی شریعت پابندی لگا دل میں پھر بھی خیال یہ آتا کہ اگر جناب عباس کو معصوم نہ سمجھا جائے تو پھر وہ کیا، یا غیر معصوم، گناہگار ہے معاذ اللہ، مگر کیا کیا جائے؟ اس امت کے لیے عصمت 14 کے عدد میں اس طرح سے منحصر کر دی گئی کہ یہ ہمارے عقیدے میں شامل ہو گئی ہے، خالی عمل کی بات نہیں، یہ عقیدے کے اعتبار سے 14 کے علاوہ کسی کو معصوم نہیں کہہ سکتے۔ محاورتاً بچوں کو بھی معصوم کہا جاتا ہے، فرشتوں کو بھی معصوم کہا جاتا ہے، لیکن شریعت کی اصطلاح میں معصوم فقط 14، لیکن دل نہیں مانتا، جناب زینب کبریٰ کا نام آئے، جناب عباس کا نام آئے، جناب علی اکبر کا نام آئے، معصوم نہیں تھے تو کیا کہیں گے؟ ہاں علماء نے کہا ایک لفظ ہے محفوظ عن الخطا، جو مختصر کر کے کہا جاتا ہے محفوظ، ایک معصوم ہے وہ اتنی سخت پابندی آ گئی ہے کہ دل مطمئن نہیں ہو رہا ہے، پھر بھی ہم 14 تک محدود رکھیں، پھر ان کے لیے لفظ محفوظ۔ بہرحال جس طریقے سے زینب کبریٰ کو ہم صاحبہ عصمت صغرا کہتے ہیں کہ اگر شہزادی کی طرح کی معصومہ نہ سہی تب بھی معصومہ صغرا تو ہیں، جناب عباس علمدار اگر ائمہ طاہرین کی طرح سے معصوم نہیں ہے تب بھی ان معنوں میں یقیناً معصوم ہے جو عصمت صغرا کہلاتی، اور آنے والا دن کل، یعنی کل جو رات شروع ہوگی وہ تو ہے اس امام کی ولادت کی رات کے جو یقیناً معصوم، اور ایسا معصوم کہ معصوم ہونے کے باوجود تہمت اس پر بھی لگائی گئی اور تہمت اس کی ماں پہ بھی لگائی گئی۔ ہمارے 14 معصومین کے سلسلے میں ہمارا نواں امام اس اعتبار سے بہت ہی زیادہ مظلوم ہے کہ یہ وہ امام جن کی والدہ پہ تہمت آئی تھی، ان کا ایک لقب معصومین نے کہا کہ یہ شبیہ مریم، اسی معنی کہ جس طرح جناب مریم پہ تہمت آئی تھی، یا اے مریم لقد جئتك بشيء فريا، سورہ مریم کی آئے، ساری قوم کہہ رہی ہے کہ مریم تو غیر شادی شدہ، بیٹا کیسے پیدا ہو گیا، اور ویسی ہی تہمت ہمارے 10ویں امام کی والدہ پہ بھی لگائی گئی، اور کس نے لگائی تھی اور کیوں لگائی تھی؟ دو بہت ہی اہم سوال۔ میرا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ جو ولادت کی یا شہادت کی اہم تاریخ اس کی مناسبت سے بات کرتا ہوں، یہ دونوں تاریخوں کا خیال کر کے ہمیں آگے بڑھنا، اس لیے بہت مختصر مگر اسی بہانے ان معصومین کا تذکرہ ہوتا رہے تو کچھ نہ کچھ ہمارے بچے یاد رکھ پائیں گے، کس نے لگائی اور کیوں لگائی؟ 8ویں امام کے بھائیوں نے لگائی۔ 8ویں امام کے بھائی کا مطلب کیا ہوا؟ 7ویں امام کی اولاد، جو دینی اصطلاح سادات موسوی کہلاتے ہیں۔ اور کیوں لگائی؟ اس لیے لگائی کہ ہمارا 8ویں امام بڑھاپے میں داخل ہو گیا تھا، 45 سال کے قریب عمر ہو گئی تھی،
اور صاحب اولاد نہیں تھی، اس وقت تک اولاد نہیں ہوئی تھی. اب بھائیوں کے دل میں یہ خواہش پیدا ہو، ایک لالچ آئی کہ اگر اسی طرح سے مرتے دم تک یہ بے اولاد رہے تو شریعت کا مسئلہ ہے کہ کوئی شخص اگر انتقال کرے اور لاولد اور والدین بھی زندہ نہ ہو تو اس کی جائیداد بھائیوں کو ملتی، ساری جائیداد قریب آتی نظر آ رہی ہے. کیونکہ گروہ معصومین 50-55 یہی اوسط عمر چل رہی تھی، اور ہمارا 8th امام اس کے قریب پہنچ چکا. بھائیوں کی آنکھوں کے سامنے ایک مرتبہ مستقبل کے سنہری خواب آنے لگے. اور اسی حوالے سے ایک چھوٹی سی بات کہہ دیں، ائمہ طاہری صاحب جائیداد، بڑی بڑی جائیداد، اتنی بڑی کہ اس قسم کے واقعات پیش آ گئے. 100-200-500 روپے کے اندر اس قسم کے جھگڑے نہیں کھڑے ہوتے. اور یہ بھی بتا دیا جائے کہ یہ خالی 8th امام کی بات نہیں، شروع سے باغ فدق میں بھی اس کے پیچھے کوئی چیز چھپی تھی. چھوٹا سا مختصر سا ایک باغ ہوتا تو کسی کو ضرورت نہیں تھی اس کے حوالے سے اپنے آپ کو تاریخ میں اتنا بڑا مجرم بنانے کی. وہ کوئی اتنی ہی بڑی جائیداد کہ کہا کچھ بھی ہو جائے ہم یہ خطرہ مول نہیں لیں گے کہ آل محمد معاشی اعتبار سے طاقتور ہوں اور ہمارے مقابلے میں. وہاں سے لے کے 8th امام تک علماء کے بارے میں جو قوم کی توقع ہے کہ لنگی اور بنیان پہن کے زندگی گزارے، کسی درخت کے نیچے رہیں، جوتیاں چٹکھاتے رہیں، کسی بھی وجہ سے اگر ذرا سی حالت بہتر ہوئی تو لاکھوں توبتیں لگ گئی. اور ہر ایک مثال دے گا معصومین کو دیکھا کہاں ہے، معصومین کو پڑھا کہاں ہے، ان کے حالات سنے کہاں. باغ فدق سے لے کے 8th امام کی جائیداد تک اتنی کہ سارے بھائی، سارے نہیں اکثریت، دشمنی پہ اترا. اور جب ان کی امیدوں پہ اوس پڑ گئی کہ 8th امام کے یہاں بڑھاپے میں اولاد پیدا ہوگی تو براہ راست 9th امام کی والدہ ماجدہ کو جناب سبیکہ جن کا تعلق سوڈان سے تھا براہ راست ان پہ تہمت لگا دی کہ یہ ہمارے بھائی کا بیٹا ہے ہی نہیں. ایک ایسی بات اہل بیت سے متعلقہ کہ اسے بیان کرتے ہوئے بھی شرم آتی اور اس کی تفصیل میں جاتے ہوئے بھی دل دکھتا. اسی لیے اشارہ کر کے آگے بڑھ رہا ہوں، ایک الزام آیا، ایک تہمت آیا، اور جناب مریم جیسا الزام آیا. اچھا، خود 8-9 امام ان کے بیٹے، ان کا مسئلہ یہ تھا کہ ان کو ویسا امتحان دینا پڑا جیسا حضرت عیسیٰ کو دینا پڑا. ایک عجیب موافقت، ماں کو اس امتحان سے گزرنا پڑا جو مریم کا امتحان تھا، بیٹے کو اس امتحان سے گزرنا پڑا جو عیسیٰ کا امتحان تھا، گرچہ ان دونوں کا رتبہ ان دونوں سے بلند. عجیب، وہ ماں بیٹا، یہ ماں بیٹا، وہ کیا؟ اب دیکھیے، میں اس مسئلے کی زیادہ تفصیل میں نہیں گئے، صرف چند اشارے کرنا مقصود. اور بیٹے کو کس امتحان سے گزرنا پڑا، حضرت عیسیٰ کا کیا امتحان؟ حضرت عیسیٰ کا پہلا امتحان یہاں سے شروع ہوا، قوم نے ان کو نبی ماننے سے انکار کر دیا. کیا کہہ کر؟ کیف نکلم من کان فی المہد صبیا. یہ بہت اہم حصہ پڑھ رہا ہوں، میرے آئندہ درس کا ایک بہت دلچسپ واقعہ اس کے اوپر ہے. قوم نے کہا اس کو نبی مانے جو گہوارے کا بچہ. جناب عیسیٰ کی کم سنی اور کم عمری پہ اعتراض ہو گئے، ان کی نبوت کا انکار کیا گیا، اور یہی امتحان 9th امام کو دینا پڑا تھا. اس لیے کہ 9th امام کی عمر مبارک فقط 8 سال کی تھی جب عہدہ امامت ان تک پہنچا. 8 سال، 8 سال، اور ساری کائنات کی ہدایت کی ذمہ داری ان پہ آ رہی. چنانچہ بہت سے لوگوں نے ان کی کم سنی کی وجہ سے ان کی امامت سے انکار کیا، حتیٰ یہ کہ ان کے اپنے چچا، ایک چچا، 7th امام کی اولادیں کتنی ہیں؟ 62 تو تاریخ میں نام لکھے. ایک چچا نے اعتراض کیا، اور اعتراض بھی ایسا کہ باقاعدہ جو 9th امام کا عہدہ تھا لوگوں کو آ کے مسائل بتانا. 8th امام تو چلے گئے دارالخلاف، ان کی مسند مدینے میں. جس دن مدینے میں 8th امام کی شہادت کی خبر ہے، ان کے بھائیوں میں سے 8th امام کے بھائیوں میں سے ایک جن کا نام جعفر تھا، وہ آ کے اپنے بھائی کی جگہ پہ بیٹھ گئے اور سلسلہ شروع کر دیا جس طرح امامت لوگوں کو مسئلے بتاتی.
آٹھ سال کے نوے امام گھر کا دروازہ کھول کے باہر آئے اور بڑے جلال کے عالم میں اپنے چچا کے دامن کو پکڑ کے چچا کو ہٹائے. حق کے مسئلے میں انسان کو اپنے سگے رشتہ داروں سے لڑنا پڑے تو لڑنا چاہیے, بلکہ کبھی واجب ہو جاتا جب گمراہی کا خطرہ. ابھی آٹھویں امام کی شہادت کی خبر پہنچی اور ان کے چچا منصب پہ آ کے بیٹھ گئے. یہ تقریباً وہی واقعہ ہے جو بارہویں امام کی زندگی میں دہرایا گیا. گیارہویں امام کی شہادت, امام کی نماز جنازہ امام پڑھاتا, بجائے اس کے کہ بارہویں کو بلایا جاتا بارہویں کے چچا آ کے کھڑے ہو گئے, میں نماز جنازہ پڑھاؤں. اور بارہویں نے کس جلال کے عالم میں اپنے چچا کو نماز جنازہ کی امامت سے کھینچ کے دور کیا. اس سے پہلے یہ واقعہ نوے امام کے زمانے میں پیش آ چکا. اور جس وقت وہاں سے ہٹایا تو ساتھ میں یہ بھی کہا اتق اللہ, اے میرے چچا اللہ سے ڈرو, ایسی جگہ آ کے بیٹھے ہو جس پر تمہارے لیے بیٹھنا حرام. اور پھر لوگوں کو گمراہ بھی کر رہے. گمراہ کیسے کر رہے؟ کہ جو پہلا مسئلہ انہوں نے بتایا تھا وہی غلط بتایا. چچا بھتیجے سے یہ تو نہ کہہ سکا کہ جگہ میری. کہا کہ اے بھتیجے تم کیسے ہو کہ اپنے باپ کے بتائے ہوئے مسئلے کو غلط کہتے. جو مسئلہ میں نے بتایا یہ مسئلہ تمہارے باپ بتا چکے. اور نوے میں ہم نے مسکرا کے کہا تھا مجھے پتا ہے میرے بابا نے کیا کہا. میرے بابا نے جانور کا مسئلہ بتایا تھا اور آپ میت کا مسئلہ بتا رہے ہیں. ایک بہت عجیب مسئلہ تھا. پھر وہی بات کہ اس کو ممبر پہ بیان کرتے ہوئے شرم آ رہی. بعض افراد اپنی فطرت میں ایسے کج ہوتے اور ایسی خباثت بھری ہوتی کہ وہ کچھ گناہ جانوروں اور میتوں سے بھی کرنے لگتے. اس کا یہ واقعہ چل رہا تھا. تو آٹھویں امام کے زمانے میں واقعہ کسی جانور کے بارے میں آیا اور اس وقت یہ واقعہ کسی میت کے بارے میں آیا کہ کسی نے اس میت سے فعل حرام کیا. اور انہوں نے وہی جواب جڑ دیا. نوے نے کہا نہیں, میرے بابا نے اس کے لیے کہا تھا اور آپ اس کے لیے کہے. مسئلہ ایک جیسا لگے مگر فرق ہوتا. جس چیز پر نوا امام اپنے چچا سے اتنا ناراض وہی چیز آج ہر مومن کر رہا. کیا مطلب؟ ایک جگہ کا مسئلہ دوسری جگہ جا کے جوڑ دیتا. پورا واقعہ تو آپ بہار میں پڑھ لیجئے. بہرحال بہار الانوار معصومین کے حالات کی جو کتابیں اس کا اردو ترجمہ ہو چکا, ایک بڑا اچھا کام ہو گیا. نوے امام کے حالات پوری بہار 110 جلدوں میں تو ترجمہ نہیں ہو, مگر حالات چاردہ معصومین میں سے اکثر جلدیں اردو ترجمہ ہو چکی جس میں نوے امام کے حالات ہیں اور اس میں یہ واقعہ بھی لکھا. خیر مومنی نے کرا. دیکھیں کیا کہا, میرے بابا نے مسئلہ بتایا تھا جانور سے بدفیلی اور تم نے اس کو ملا دیا میت کے بارے میں. جس چیز پر میرا نوا امام اتنا ناراض کہ مجمع عام میں اپنے چچا کو ٹوک کے ان کی غلطی بتا رہا, آج ہر مومن نے اس کو اپنا طریقہ بنا لیا. الا ما شذ و نذر, سوائے ان لوگوں جو آنکھیں بند کر کے صرف حکم امام کی پیروی کرتے. مثلا زکات سونے اور چاندی میں واجب, وہی سارے مسائل کرنسی نوٹ پہ لائے جاتے. پوچھا جائے یہ دو الگ چیزیں ہیں, روایت میں کہیں تذکرہ ہے؟ کا تذکرے کی کیا ضرورت, جو اس زمانے میں سونے اور چاندی کی حیثیت تھی واج نوٹ کی حیثیت. یہ وہ چیز تھی کہ جس کا سلسلہ شروع تو بہت پہلے ہوا لیکن نوے امام کے حالات میں خاص اہمیت کے ساتھ آ رہا. نماز جمعہ معصوم کی موجودگی میں اس کی جتنی اہمیت ہے کہ تین جمعہ میں شرکت نہ کرنے والا کافر تک قرار دیا گیا, اسی کو لا کے غیبت امام میں بھی جوڑا جا رہا. وہی حدیث ہے, یہ خیال کیے بغیر کہ نماز جمعہ میں غیبت امام اور حضور امام میں کتنا فرق. نوا امام برداشت نہ کر سکتا اور ایک بار کہا کہ اچھا اچھا اول تو جہاں آ کے بیٹھے وہاں بیٹھنا تمہارے لیے حرام, اور پھر بیٹھ کر بھی لوگوں کو گمراہ کر رہے. یہ کہہ کے اپنے چچا کو اٹھا دیا. یہاں سے لے اپنی زندگی کی آخری سانس تک نوے امام جو مسلسل پیغام دیا اس میں ایک پیغام بہت اہم تھا, اور وہ یہ تھا کہ شریعت خدا کو کھیل نہ بنا. دنیا میں کھیلنے کے لیے اور بہت ساری چیزیں, جاؤ چلے جاؤ ادھر جا کے کھیلو کوئی تم سے کچھ نہ کہے گا, مگر شریعت کو اپنا کھلونا نہ بنا. کہ جس کا دل چاہا شریعت میں دخل دے, جس دلیل سے چاہا حکم خدا میں حلال کو حرام اور حرام کو حلال کر دی. مسئلہ شرعی بتانا اتنی آسان چیز نہیں. جب آپ کسی کو ایک مسئلہ شرعی بتاتے تو گویا آپ کیا کہتے, آپ یہ کہتے کہ مجھے پتا ہے کہ خدا نے یہ حکم نازل کیا. اتنا بڑا یہ جملہ ہے, اتنا بڑا آپ کا دعویٰ کہ واقعا آدمی کانپ کانپ اٹھے صحیح مسئلے میں اور کہاں وہ غلط سلط مسئلے. یا ارسطو اور سقراط و بقراط بن کے ادھر کی بات ادھر جوڑ کے جو آدمی بات کہتا. اچھا ہمارے یہاں
دیکھیں دو چیزیں, ایک یہ چیز کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں ہر مسئلے میں ٹانگ اڑانا اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں, اور ایسی ذمہ داری کہ بڑے سے بڑے مراجے کی توہین کرنے میں ان کو کوئی باک نہیں. اچھا اس کے برعکس دوسرے لوگ بھی ہوتے ہیں, یہ وہ لوگ جو کسی بھی مسئلے کی تفصیل سننا ہی نہیں چاہتے. ان سے اگر کبھی آپ کسی مسئلے کی تفصیل بتائیے کہ انہوں نے آ کے ایک مسئلہ پوچھا کہ بھائی فلاں کا کیا حکم, اور ذرا تفصیل بتائے کا چھوڑیے بھائی آپ لوگ تو دین کو بڑا مشکل بنا رہے, بنی اسرائیل کی گائے نہ بنائیے, چھوٹا سا مسئلہ ہے چھوٹا سا جواب دے دیجیے. لیکن نہ یہ طریقہ اسلام ہے نہ وہ طریقہ اسلام, اور دونوں کی نفی میرے اس نویں امام نے کی جن کی ولادت کا جشن آپ کل بنائیں. ادھر چچا نے غلط سلط مسئلے بتائے تو امام نے ڈانٹا, اور ادھر آ کے دیکھی 8 سال کا امام بنو عباس کا دربار, واقعہ آپ نے بار بار سنا اور سنیں گے آپ ساری زندگی, مگر آج کی حوالے سے سنیے اور اسی میں میری مجلس اختتام پہ چلی جائے. بنو عباس کا دربار, اس لفظ کا مطلب کیا ہوا؟ اس دور میں بنو عباس دنیا کی سب سے بڑی طاقت تھی. بنو عباس کے دربار کا مقصد یہ ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت کا دربار سجایا گیا, اور 70,000 علماء بلائے گئے, اور ان سارے علماء سے یہ کہا گیا کہ اپنا ایک نمائندہ مقرر کرو جو اس 8 سال کے بچے سے مناظرہ کرے, اور میٹنگیں کرنے کے بعد سب نے یحییٰ ابن اقسم کا نام لیا. ہارون کے زمانے سے یہ آدمی چلا آ رہا ہے بنو عباس کا قاضی القضات یا چیف جسٹس, تقریباً وہی اس کی حیثیت جیسی آج کل وہ عبد العزیز ابن باز سعودی عرب کا مفتی اعظم وہ نابینا عالم. یہ جو آج میں پڑھ رہا ہوں اس کو ذرا ذہن میں رکھیے گا, آئندہ اتوار کی تقریر میں ذرا ربط ملے گا اور آپ کو بڑا مزہ آئے گا. سب سے بڑا عالم پوری اسلامی دنیا میں مسلم الثبوت, 70-75 سال کی تو عمر ہو چکی, اور 8 سال میرے نوے امام کی عمر ہے جب یہ واقعہ پیش آیا, لا کے بٹھایا گیا مناظرہ ہونا, مذاق اڑایا جا رہا ہے نوے امام کا 8 سال کا بچہ, اور یہ دعویٰ امامت کر جس کی بنا پہ یہ مناظرہ ہو. ایک بار امام نے یحییٰ ابن اقسم سے کہا کہ یہ بتا پہلا سوال تو کرے گا کہ میں کروں. بہرحال یہ تو ماننا پڑا کہ آپ فرزند رسول, کہا فرزند رسول آپ ہی پہلا سوال کرو. فقہ میں آسان ترین مسئلے یہ سمجھے جاتے ہیں, نگاہ ڈالنے کے مسئلے. پوری شریعت میں کل 5 مسئلے, جس نے 5 مسئلے یاد کر لیے پوری اس کے پاس شریعت کا یہ حصہ ہے. امام نے یہ آسان ترین مسئلہ پوچھا, آپ کا سنا ہوا اس کے بعد والے مسئلے کی حوالے سے بات کرنا. کہا اچھا سن, ایک آدمی نے صبح سورج نکلتے وقت ایک نامحرم عورت کو دیکھا جو اس کے لیے حرام تھی, دیکھنا حرام, چاشت کے وقت سورج کے چڑھنے کے وقت جو دعائے ندبہ کا وقت, دوبارہ اسی عورت کو دیکھا یہ اس کے لیے حلال تھی, زہر کے وقت اس کو دیکھا اسی عورت کو دوبارہ حرام ہو گیا, عصر کے وقت اسی عورت کو دیکھا پھر دیکھنا حلال ہو گیا, مغرب کے وقت اس عورت کو دیکھنا حرام تھا, عشاء کے وقت اس عورت کو دیکھنا وہ حلال ہو چکا, آدھی رات کو دیکھا تو دیکھنا حرام تھا, فجر کے وقت دیکھا تو دیکھنا حلال ہو گیا. 24 گھنٹے بھی نہیں گزرے صبح سورج نکلنے سے لے کے فجر کے وقت 8 مرتبہ نگاہ ڈالی, 4 مرتبہ حلال 4 مرتبہ حرام. 8 سال کا بچہ شریعت کے آسان ترین مسئلے, 80 سال کے قاضی القضات اور 70,000 علماء اسلام کے نمائندے سے پوچھ رہا. سر جھک گیا, ماتھے پہ پسینہ آ گیا, ہاتھ جوڑ کے کہا فرزند رسول میں نہ سمجھ پایا, آپ ہی اس مسئلے کو حل کریں. اور امام نے حل کی, کہا کہ ایک شخص ایک دن صبح کے وقت جب سورج نکل رہا تھا ایک کنیز کو دیکھا, کنیز کو دیکھنا بھی حرام ہے, وہ عورت چاش کے وقت اس کو جا کے خرید لیا, اس کے مالک سے خرید لیا, اپنی کنیز ہو گئی, اپنی کنیز کو دیکھنا حلال. زہر کا وقت آیا راہ خدا میں اس کو آزاد کر دیا, آزاد ہو گئی, اجنبی عورت بن گئی, بالکل آزاد, دیکھنا حرام تھا. عصر کے وقت اس سے شادی کر لی, نکاح کر لی, بیوی ہو گئی, حلال ہو گئی. مغرب کے وقت اس سے زہار کر لی, یعنی کہہ دیا کہ تو ماں کی مانند, حرام ہو گئی. لیکن زہار میں نکاح نہیں ٹوٹتا ہے, کفارہ دینا پڑتا. عشاء کے وقت اس کا کفارہ دے دیا, وہ جو ہے کہ 60 غریبوں کو کھانا کھلا اور جو کچھ, حلال ہو. آدھی رات کو اسے طلاق دے دی, طلاق ہوتے بیوی حرام ہو.
فجر کے وقت رجوع کر لیا اس لیے طلاق کے بعد، عدے میں ہر وقت رجوع کیا جا سکتا، دوبارہ اس کے لیے حلال ہو. اب تو کوئی سوال کر. اس نے ایک سوال کی اور دیکھیے اس کا سوال ہی یہ بتا رہا کہ وہ سمجھ گیا کہ میرا مقابلہ 8 سال کے بچے سے نہیں ہے، اس سے کہ جو علم رسالت کا حامل ہے. اس لیے شریعت کے مشکل ترین مسئلے کو پوچھا. پوری شریعت، حج کے مسئلے بڑے مشکل مانے جاتے ہیں اور حج میں بھی کفاروں کے مسئلے مشکل ترین مسئلے. بڑے سے بڑے مجتہد سے بھی پوچھئے گا وہ کہے گا ٹھہر جائیے میں کتاب دیکھ کے بتاؤں. کفاروں کے مسئلے کہ کیا کفارہ. اس نے سوال وہاں سے کیا جو بتا خود اس بات کا چھپا ہوا اعتراف کہ بچہ نہیں سمجھ رہا ہے، تبھی شریعت کے مشکل ترین مسئلے کو دریافت کیا. کہا فرزند رسول، ایک آدمی احرام پہنے ہوئے تھا اور اس میں اس نے شکار کر لیا، بتائیے کیا کفارہ. امام مسکراہ، کہا کہ تو نے سوال تو کیا مگر یہ تو بتا کہ جس شخص نے احرام کی حالت یہ شکار کیا، تو یہ احرام اس نے عمرے کا پہنا تھا کہ حج کا پہنا تھا؟ یہ شکار اس نے حرم کی سرزمین میں کیا تھا کہ ہل کی سرزمین میں کیا تھا؟ یہ شکار اس نے رات کے وقت کیا تھا کہ دن کے وقت کیا تھا؟ آمدن یہ شکار کیا تھا کہ بھولے سے یہ عمل ہو گیا؟ شکار کرنے والا بالغ تھا کہ نابالغ تھا؟ شکار کرنے والا آقا تھا کہ کسی کا غلام تھا؟ شکار کرنے والے نے پہلی مرتبہ شکار کیا کہ اس احرام میں پہلے بھی یہ غلطی کر چکا؟ جو شکار کیا تو کوئی چوپایا تھا کہ اڑنے والا پرندہ تھا؟ جس کا شکار کیا وہ گھریلو یعنی پالتو جانور تھا کہ جنگلی تھا؟ جو شکار کیا گیا تو جانور بڑا تھا کہ جانور چھوٹا تھا؟ جو شکار کیا گیا تو یہ اپنے عمل پر مصر ہے، ضد کر رہا ہے کہ میں نے صحیح کیا کہ نادم؟ اس طرح سے 17 شکے امام نے نکال. یہ ایک مرتبہ یحییٰ ابن اقسم مبہوت ہو کے رہ گیا، آنکھیں پھٹ گئی، منہ کھلا کا کھلا رہ گیا. گھبرا کے کہا کہ فرزند رسول، کیا ان کی الگ الگ مسئلے ہیں؟ امام نے کہا سن. اور ایک ایک شیخ کو اس کے بعد امام واضح کر رہے ہیں. لیکن جو بات مجھے آپ سے کہنا تھی وہ یہ کہ یحییٰ ابن اقسم نے ایک مرتبہ گھبرا کے کہا فرزند رسول، آپ اس مسئلے کی وضاحت کریں. ہمارے یہاں اگر کوئی شخص کسی عالم کے پاس جائے اور جا کر کہے کہ مولانا صاحب میں حج پہ گیا تھا اور مجھ سے غلطی ہو گئی، ایک شکار ہو گئے، اور وہ 17 میں سے 3 باتیں بھی پوچھ لیں، تو سامنے والا چڑکے کہے گا کہ اتنی آسان شریعت کو آپ لوگ کتنا مشکل بنا رہے ہیں. ارے میں نے ایک سوال پوچھا تھا، آپ نے بنی اسرائیل کی گائے بنا دیا. یہی علماء نے تو بیڑا غرق کیا، اسی لیے تو نوجوان نسل اسلام سے بھاگتی ہے، اسی لیے تو لوگ آج کل بے دین ہو رہے ہیں. کتنا لمبا لیکچر اس مولوی کو آپ ملا کے آ جائیں. امام معصوم 70,000 علماء کے سامنے اس ایک بات کو بھی واضح کر رہے ہیں کہ مسئلہ پوچھنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے، اور شریعت اسلامیہ ایک مسئلے کے سینکڑوں پہلو ہوتے ہیں، ہر ایک کو ذہن میں رکھ کے تمہیں سوال کرنا. ادھر اپنے چچا کو ڈانٹا اور کہا کہ اے چچا، ادھر کی بات ادھر نہ جوڑیے، یہ الگ مسئلہ تھا وہ الگ مسئلہ. اور یہاں یحییٰ ابن اقسم کو ڈانٹا کہ شریعت آسان ہے مگر آسان کا مقصد کاہلی نہیں ہے، آسان کا مقصد لاپرواہی نہیں ہے، آسان کا مقصد سستی نہیں ہے. شریعت کے احکامات پوری تفصیل کے ساتھ عمل کرنا پڑتے. اگر 10 تاریخ اصل تو ولادت کا جشن آپ کل منائیں، اس حوالے سے یہی ایک بات ذہن میں بیٹھ جائے کہ احکامات شریعت، کیونکہ مشتق کی بات پہنچی نہیں ہے یہاں باب العلم کے حوالے سے، لیکن اتنا تجربہ تو ہے کہ کتنے ہی لوگ یہاں کے درس کے پہلے حصے پہ چڑھتے ہوں اور اکتاہٹ میں مبتلا ہوتے ہوں اور بوریت بوریت کے نعرے اپنے دل میں لگاتے ہوں، اور بعض اوقات لوگ یہ بھی سمجھتے ہوں کہ آسان دین کو مشکل بنایا جا رہا، اور ہاں اور نا میں جواب دینے کے بجائے ایک سوال کے جواب میں آدھے آدھے گھنٹے کی کہانی دہرائی جا رہی. اگر اتنا بھی سمجھ میں آ گئے کہ دین آسان کا مطلب لاپرواہی نہیں، سستی نہیں ہے، کاہلی نہیں ہے، یہ مطلب نہیں ہے دین آسان کا کہ جہاں ذرا سا دماغ پہ زور پڑنے لگے تو آپ کہیں کہ ہم اسے سننے کو تیار نہیں. 10ویں امام کے دونوں واقعات آپ نے سن لیے. اپنی طرف سے شریعت خدا کے احکام میں دخل نہ دینا. اگر امام کا چچا بھی یہ عمل کرتا تو مجمع عام میں ڈانٹ کے امام اس کو اٹھا دیتے. اور شریعت آسان مگر آسان کا مقصد یہ نہیں کہ حکم خدا کو اتنی لاپرواہی کے ساتھ لیا جائے. نہیں، حکم خدا حکم خدا، اس کی ساری تفصیلات اور اس کی ساری گہرائی میں جانا پڑے گا، تبھی تو 1 گھنٹے مسائل پر بحث کو 70 سال کی سنت عبادت سے افضل قرار دیا گیا. لیکن یاد رکھیں کہ یہ جو خرابی ہمارے یہاں، اس کی بھی بنیاد کہیں اور ہے. بس آخری جملہ، اور اس کی بنیاد یہ
یہ ہمارے یہاں ہمارے یہاں بنیاد ہی صحیح نہیں رکھی جاتی. یہ ساری گڑبڑ کیوں ہوتی؟ ساری گڑبڑ یہ ہوتی کہ ہمارے بچے عورتوں کے جس ماحول میں ہوش سنبھالتے وہاں اتنی لغویات اور اتنی خرافات اور اتنے دل سے بنائے ہوئے مسئلے رائج. ہمارے یہاں کا ماحول یہی اور ہونا بھی چاہیے. بچے کی پہلی تربیت گاہ اس کی ماں کی آغوش، اس کے بعد بھی اس کی زندگی کے ابتدائی چند مہینے اور سال اس ماحول میں گزرتے ہیں کہ جہاں چاروں طرف خواتین. اگرچہ ہماری خواتین کا ایک متعدد بہا حصہ گھر سے نکل کے ورکنگ وومن کی شکل اختیار کر چکا، مگر پھر بھی ابھی ماحول یہی اور اس ماحول کا نتیجہ یہی ہوتا کہ ہمارے یہاں عورتوں سے سنے ہوئے مسئلے. دیکھیے، عورتوں کی اپنی ایک شریعت، عورتوں کی اپنی ایک توضیح المسائل، عورتوں کے یہاں اپنی ایک تقریب کا سلسلہ چلتا کہ سانچک میں کیا ہونا چاہیے اور بری میں کیا ہونا چاہیے اور جہیز میں کیا ہونا چاہیے اور سیرا کس طرح باندھنا چاہیے اور میت کو کس طرح اٹھانا چاہیے. اپنی ایک باقاعدہ ایک پیرل شریعت، اور اس شریعت کا ٹکراؤ جہاں کہیں شریعت رسول اور شریعت خدا سے ہو جائے وہاں وہ ہمیشہ کامیاب ہوتی. وہ والی شریعت بچے کے کان میں پہلے پڑتی. شریعت محمدی تو بچہ بعد میں سنتا، پہلے وہ یہ سنتا ہے کہ دیکھو جا نماز کھلی نہ رہنے پائے ورنہ شیطان نماز پڑھنے لگے گا، اس لیے کو نہ ٹھگ. وہ شیطان جسے خدا نماز نہ پڑھوا سکا، ہم اور آپ اگر نماز پڑھوا دیں. لیکن بھارت اب تک بہت سے لوگ بڑے ہو کر سمجھدار ہو کر چیز وہی ذہن میں ہوتی، اسی انداز چپل یا جوتا الٹا نہ ہو جائے ورنہ یہ اللہ پہ لعنت پڑ جائے. وہ کہنا الگ ہے کہ دیکھو یہ گندا اس کا تلا نظر آئے تو برا ہے اس کو صحیح، اور یہ کہنا کہ اس کو ڈائریکٹ اللہ سے ملا دے. لیکن اس چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہوتی، تیسری رات کے چاند پہ نگاہ نہ پڑنے پائے کوئی مصیبت آ جائے، فلاں موقع پہ یہ کرنا، فلاں کتنی باتیں بتائی جائیں ویسے ہی آپ بہت دیر سے اکتائے بیٹھے. خلاصہ یہ بچہ وہ پہلے سنتا، اس قابل تو بعد میں ہوتا ہے کہ مدرسے جا کے پانچ اصول دین اور دس فروع دین سیکھے. اگر وہ تربیت گاہ جو پہلی ہے وہی اس کو یہ ساری چیزیں صحیح طریقے سے پہنچ جائیں تو پھر وہ جو دسویں نویں امام کی زندگی وہ امام کو شکوہ نہ رہے. اور یہ پیغام اس ولادت کے حوالے سے ہمارے سامنے آیا جو آپ کل منا کے بیٹھے. علی نے یہ نہیں کہا کہ میں علی جہاں شادی کروں میرا بیٹا میرا وارث ہو، کہا نہیں. بچے کی تشکیل میں اس کی ماں کا حصہ اتنا اہم ہوتا کہ ساری رات اپنے بڑے بھائی عقیل کو سوچنے پہ مجبور کی، کہ جائیے اور سوچیے کہ کس گھرانے میں شادی کروں تب مجھے وہ بچہ نصیب کہ جو میری بہادری کا ہر اعتبار سے وارث ہو جانشین. اے میرے مولا، علی ابن ابی طالب اس نور اول کے ایک جز ہیں، آپ جس گھر میں شادی کریں گے آپ کا بیٹا آپ کی خصوصیات رکھے گا. کہا نہیں، یہی تو تمہیں دھوکا، باپ کا اپنا حصہ ہے لیکن ماں کا اپنا حصہ ہوتا. اور یہی وجہ کہ علی کی ساری اولادیں علی کی اولادیں مگر ہر ایک رتبے میں دوسرے سے الگ. جب جن کی ماں فاطمہ ہیں وہ حسن و حسین، جن کی ماں ام البنین ہیں وہ عباس علمدار، باقی اولادیں بھی سب صاحب فضیلت مگر ان کے برابر نہیں. بھائی کیوں نہیں، ہیں تو سب علی کے بیٹے. کہا فقط باپ نہ دیکھو ماں کو بھی دیکھو. بچے کی وہ پہلی تربیت گاہ وہ اتنی اہم کہ علی جیسا امام معصوم اپنی اولاد کے لیے پریشان اور اپنے بڑے بھائی کو پوری ایک رات سوچنے کو دیتا. اے بھائی عقیل، ایسے گھرانے میں شادی کرنا چاہتا ہوں آپ علم انصاف کے ماہر. اور جب ام البنین جیسی خاتون علی کے گھر میں آتی تب یہ عباس جیسا بیٹا علی کو ملتا. چنانچہ تاریخ کی کتابوں میں نہیں ہے، بعض علماء سے سنے ہوئے واقعات. مدینہ شہر ہے، میرا مولا مسجد النبوی میں 26 یا 27 ہجری کا سن ہے اور 7 رجب کا دن، گھر سے پیغام آیا کہ یا علی مبارک آپ کے یہاں بیٹا ہوا. جو معصومین کا طریقہ کار ہے سب سے پہلے 2 رکعت نماز شکرانہ پڑھی. نماز شکرانہ پڑھ کے ام البنین کے حجرے میں آتے مگر ام البنین کو پریشان پایا، ماں کے یہاں پہلی اولاد اور وہ بھی بیٹا ہو اور پھر پریشان پایا. اے ام البنین اتنی پریشان کیوں؟ عجیب جواب دیا شہزادی ام البنین. یہ وہ جواب ہے جو تقریباً 45 سال پہلے خود علی کی اپنی مادر گرامی بنت اسد دے چکی. کب؟ جب سوال کرنے والا رسول خدا تھا. اے چچی، خانہ خدا سے آپ بیٹا لے کے نکل رہی ہیں اور پریشان؟ جو بنت اسد نے کہا تھا آج وہ ام البنین نے کہا. کیا کہا؟ مولا
بیٹے کے بارے میں پریشان ہوں کیونکہ جب سے پیدا ہوا اس نے آنکھیں نہیں کھولی. یہی جملہ بنت اسد نے 45 سال پہلے خانہ خدا کے دروازے پہ کہا تھا. اور اس وقت جو پیغمبر کا جواب تھا وہی آج علی کا جواب. پیغمبر نے مسکرا کے کہا تھا کہ چچی مجھے معلوم, لائیے اسے میری گود میں دیجیے. ابھی 2 دن کے بعد 3 دن بعد آپ یہی واقعہ سن رہے ہوں, شب 13 رجب علی رسول کی گود میں گئے, تب آنکھیں کھولی تاکہ اس دنیا میں پہلی زیارت چہرہ رسول کی زیارت. اور آج یہی واقعہ علی کے گھر میں 7 رجب سن 27 ہجری کو مدینے میں پیش آ رہا. ام البنین پریشان ہے, میرا مولا نہیں پریشان نہیں, اور کسی غلام سے کہا جاؤ جا کے حسین کو بلا کے لاؤ. حسین آتے ہیں, بابا آپ نے بلایا تھا؟ کہا ہاں بھائی. بابا حکم کیا؟ اب پتہ نہیں جملہ کیا ہوگا, شاید یہی جملہ ہوگا, بیٹا حسین آج تیرا بوڑھا باپ تجھے ایک تحفہ دینا چاہتا. اور یہ کہہ کر بچے کو حسین کی آغوش میں دیا. ادھر بچہ حسین کی گود میں گیا, اور وہ ماں جو پریشان ہے کہ آنکھ کیوں نہیں کھولتا, بچے کی آنکھ کھلی. اور اس دنیا میں جو سب سے پہلا منظر اس نے دیکھا وہ چہرہ حسینی تھا. تبھی تو عاشور کی سے پہل جب حسین عباس کے سرانے پہنچے تھے تو عباس کا یہی جملہ تھا, بابا بابا نے مجھے یہ بتایا تھا کہ جب میں پیدا ہوا تو پہلی زیارت آپ کی تھی. آقا یہ چاہتا ہوں کہ دنیا سے جاؤں تو آخری زیارت بھی آپ ہی کی کروں, مگر مجبور. مجبوری کیا ہے؟ ایک آنکھ میں تیر لگا اور ایک آنکھ میں خون جمع. تیر لگ چکا, خون صاف ہو سکتا, اس میں بھی عباس بھلا حسین کو زحمت دے, مگر کیا کرے, بازو بھی کٹ چکے ہیں, خون صاف ہو تو کیسے ہو. بس ایک بار آنکھ کھولی, دنیا میں پہلی زیارت حسین کی. علی نے کہا حسین بیٹا ذرا بچے کو دوبارہ میری گود میں دینا. اذان اور اقامت کے مرحلے سے فارغ ہو چہرہ دیکھا, کہا ہے بالکل ویسا جیسا میں چاہتا ہوں. اور اللہ کا رسول کہہ گیا تھا کہ جب یہ بچہ پیدا ہو تو اس کا نام عباس رکھنا. علی کے پہلے 2 بیٹوں کے نام رسول نے رکھے, حسن کا نام, حسین کا نام, اور اس تیسرے بیٹے کا نام بھی رسول دیکھے گئے. اب جیسے ہی عباس کا نام سنا, زینب کبرا جن کی عمر اس وقت تقریباً 21-22 سال, ایک مرتبہ تڑپ کے آگے بڑھ. علی کے یہاں اس سے پہلے بھی بیٹوں کی ولادت ہوئی, زینب اس سے پہلے کبھی آگے نہیں آئی, آج آئیں. کہا بابا میرے اسی بھائی کا نام عباس ہے. کہا کہ ہاں زینب بیٹی تیرے اسی بھائی کا نام عباس ہے, کیوں پوچھ رہی؟ کہا بابا اگر اس کا نام عباس ہے تو اسے ایک لمحے کے لیے میری آغوش میں دے دی. 21 سال کی بہن, یہ کہ ماں اور بیٹے کے درمیان عمر کا جو فرق ہوگا. گود میں لیا اور عباس کے کان پہ منہ رکھ کے پتہ نہیں بڑی بہن کیا کہنے لگی. علی مسکرا تھی, زینب بیٹی اتنے جلد, ابھی 1 گھنٹے کی عمر بھی نہیں ہوئی, کیا بات چیت شروع ہو گئی بھائی سے, کیا باتیں شروع ہو گئی؟ گھبرا کے کہا کہ بابا ابھی نہیں, ابھی میں نے خود کچھ نہیں کہا, ایک بہت پرانی امانت میرے پاس تھی اسے ادا کیا. 15 سال سے زینب انتظار کر رہی. علی نے کہا بیٹی زینب کون سی امانت؟ کہا بابا جب اماں کا آخری وقت آیا تو گھر میں کوئی نہ تھا, حسن حسین تو روزانہ نانا کی قبر پہ بیٹھ جاتے تھے اور علی ان کو ڈھونڈنے گئے تھے, خالی زینب تھی. اماں نے مجھے بلایا تھا اور بلانے کے بعد کہا تھا کہ زینب بیٹی تیرا ایک بھائی عباس نام کا پیدا ہوگا, جب عباس پیدا ہو تو عباس سے کہنا عباس فاطمہ زہرا تمہیں سلام کہتی, میں نے اپنی ماں کا سلام اپنے چھوٹے بھائی کو پہنچایا. اے عباس کل تمہاری ولادت کا دن تھا, کتنے خوش قسمت ہو, تمہاری اپنی حقیقی ماں ام البنین اتنا خوش نہ تھی جتنا کل فاطمہ زہرا خوش تھی. فاطمہ نے ہمیشہ عباس کو اپنا بیٹا کہا, عباس میرا لخت جگر, عباس میرا لال, عباس میرا بیٹا. اور عجیب ذات ہے عباس کی, اس لیے کہ اہل بیت کا گھرانہ ساری کائنات کا مشکل کشا. بھائی دیکھیے, آپ کو کوئی پریشانی آتی ہے سب سے پہلے اہل بیت آپ کے ذہن میں آتے ہیں, کوئی مصیبت آئے, کوئی پریشانی آئے, کوئی آفت